अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं नदीम नदवी और आप हमारे रमज़ान मुबारक के सिलसिले का पहला प्रोग्राम देख रहे हैं। पहला हफ्ता चल रहा है रमज़ान का और आज के प्रोग्राम की ख़ास बात ये है कि ये हमारा दूसरे सीज़न का फ़ाइनल है, पहला फ़ाइनल। और हमारे साथ 3 कंटेस्टेंट इस वक्त हमारे बैक स्टेज में बैठे हुए हैं जिन्होंने अपने पहले राउंड जीते हुए हैं। आइए आपसे उन तीनों की मुलाकात करवाते हैं। आप तमाम अफराद को हमारी पूरी टीम की तरफ से रमज़ान मुबारक हो। आइए सबसे पहले आपको मिलवाते हैं अली असद से। अली असद हमारे साथ शामिल होते हैं। अली असद, अस्सलाम वालेकुम। सर ये जिंदगी का पहला फाइनल है, इससे पहले कोई फाइनल खेला आपने? नहीं, अभी राउंड चल रहे हैं, अभी फाइनल तक पहुंचे नहीं है। अच्छा, चलिए अल्लाह ताला बहुत सारे फाइनल्स खिलवाए आपको। आइए अपने और भी दूसरे साथी से आपको मिलवाते हैं जफर इकबाल जफर, डॉक्टर जफर इकबाल जफर, जो कि एक बहुत ही आला पाई के शायर भी हैं और डॉक्टर भी हैं। एक ही शख्स में इतनी सारी खूबियां, माशाल्लाह। डॉक्टर साहब कैसे हैं? थैंक यू वेरी मच जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। तमाम सबको, जो भी हमारे नाज़रीन और सामीन, सबको अस्सलाम वालेकुम जी। मैं ट्रायलगन से हाजिर खिदमत हूँ। थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी। Now, as inshallah, we'll have good fun because आज बड़े अच्छे कंटेस्टेंट्स हैं हमारे साथ। मुकाबला बड़ा जोरों का होने वाला है। आइए अपने तीसरे साथी को शामिल करते हैं इस प्रोग्राम में, मुदस्सिर मेहदी साहब। मुदस्सिर मेहदी साहब हमारे साथ शामिल होइए। अस्सलाम वालेकुम। एक और वो शख्स हैं जो अनगिनत खूबियों के मालिक, बहुत ही अच्छे नातख़्वां हैं और हमारे बहुत अच्छे दोस्त भी हैं। मुदस्सिर मेहदी साहब, कैसा लग रहा है फाइनल में आज आपके सामने डॉक्टर ज़फर इकबाल और अली असद हैं? सबसे पहले तो आप सबको रमज़ान की मुबारकबाद पेश करता हूँ और मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे ये पता चल जाए कि तीसरे नंबर पे जो आएगा उसको क्या गिफ्ट मिलेगा, ताकि मैं अंदर से थोड़ा सुकून ले सकूं। तो लेकिन इंशाल्लाह मजा आएगा। विल ट्राई आवर बेस्ट इंशाअल्लाह। ऑलराइट, बगैर किसी वक्त को ज़ाय किए हम चलते हैं अपने पहले राउंड की तरफ, क्योंकि इस वक्त हम जो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं काफ़ी देर हो चुकी है रात इधर ऑस्ट्रेलिया में। हम चाहेंगे कि वक्त ज़ाया ना करें। आइए अपने पहले राउंड की तरफ चलते हैं। कहीं नहीं जाइएगा, हमारे साथ जुड़े रहिएगा। हमारे साथ अली असद इस वक्त पहले राउंड में। हम पहला राउंड हमारा इमेज राउंड होता है। आइए अली असद, आपको हम अपने इमेज राउंड की तरफ लेके चलते हैं। ये आपके सामने इमेज है एक मस्जिद की, फेमस मॉस्क अराउंड द वर्ल्ड। ब्लू मॉस्क इस्तांबुल, साकिरिन मॉस्क इस्तांबुल, या सुलेमानिया मॉस्क इस्तांबुल, या फिर फातिह मॉस्क इस्तांबुल। कौन सी है ये? ब्लू मॉस्क है या साकिरिन मॉस्क है या सुलेमानिया या फिर फातिह? इस पिक्चर पे तो खैर सच नहीं समझ आ रहा मुझे। मेरे ख्याल आपको भेज देते हैं वहाँ पे थोड़ी देर में। नहीं, गैस ही करना पड़ेगा, इसमें वो नहीं है कुछ सच। इस्तांबुल की सारी चारों मॉस्क है जी। में पहली मॉस्क जो आ रही है वो ब्लू मॉस्क है आपकी। दूसरी साकिरिन मॉस्क, सुलेमानिया मॉस्क एंड फातिह मॉस्क। इसमें तो खैर ब्लाइंड गैस ही लगाता हूँ मैं और मैं जाऊंगा। मुझे लगता है कि आंसर सी या बी में से कुछ हो सकता है, मुझे ऐसा लगता है। सी या डी में से? बी में से। बी या साकिरिन या सुलेमानिया। अच्छा, मैं जाऊंगा सी की तरफ। आप जाएंगे सी की तरफ। आपने सोचा सुलेमानिया मॉस्क, क्योंकि तुर्की का खास है कि वो अपनी मस्जिदें इसी तरह बनाते हैं, बेशुमार मीनारात होते हैं उसमें, तो तमाम एक जैसी लगती हैं। तो आपने कहा कि सुलेमानिया मॉस्क लॉक इन कर दें। ये फाइनल आंसर आपका? जी। फाइनल का पहला आंसर लॉक इन करते हैं कंप्यूटर। सुलेमानिया मॉस्क सी, लॉक इट इन। और आपका जवाब गलत हो गया। ये थी ब्लू मॉस्क। कोई बात नहीं, ब्लू मॉस्क थी ये, और इस्तांबुल की एक बहुत ही तारीखी, बहुत ही मशहूर मस्जिद ब्लू मॉस्क। आइए अपना अगला कंटेस्ट लेते हैं फिर अपने अगली तस्वीर के साथ। डॉक्टर साहब, आपके सामने हम इमेज रख रहे हैं। ये देखिए इमेज और बताइए कि ये कौन सी मस्जिद है? जी, ये मस्जिद आपके सामने, फेमस मॉस्क अराउंड द वर्ल्ड। मस्जिद जिन मक्का, मस्जिद आयशा मक्का, मस्जिद अल खैफ मक्का, या फिर मस्जिद निमरा।
तमाम मसाजिद जो हैं मक्का की हैं, आपने हमें बताना इनमें से कौन सी मस्जिद है ये। मुझे लगता है ये मस्जिद निमरा। मस्जिद निमरा जी। आपको ऐसे क्यों लगता है? गए हुए हैं? मुझे कुछ ऐसे ही लग रहा है। अच्छा, ऐसे ही एक होता है ना कनेक्शन दिल से, जी ये मस्जिद निमरा ही होगी। ठीक है, सही है, लॉक इन कर दें सर। जी लॉक इन कर देते हैं। जब ज़ाहिर है वक्त काफी हो चुका है तो आप भी जल्दी जल्दी खेलना चाह रहे हैं लग रहा है। ठीक है, हम लॉक इन करते हैं मस्जिद निमरा। देखते हैं डॉक्टर साहब का ये जवाब सही है गलत। डी मस्जिद निमरा, कंप्यूटर लॉक इन, और आपका जवाब दुरुस्त हो गया। वेल डन, आपका दिल सही साथ दे रहा है आपका आज। आइए अपना अगला कंटेस्टेंट लेते हैं। मुदस्सिर मेहदी साहब तशरीफ लाइए। आपके सामने हम आपकी तस्वीर रखते हैं मस्जिद की। आपने हमें बताना है कि मस्जिद कहाँ पे है, कौन सी है। मस्जिद अल क़िबलतैन, मस्जिद बिलाल, मस्जिद क़ुबा या फिर मस्जिद अल इजाबा। सारी मसाजिद मदीना में है, आपने बताना है कि कौन सी मस्जिद है ये। अच्छा, सारी मदीने में ही है, ये भी कंफ्यूजिंग बात है इसमें ना। ऐसा ही है। अच्छा, सबसे मशहूर जो नाम मेरे जहन में इसमें आ रहा है, बाकी अब मैं गैस ही कर रहा हूँ इसमें क्योंकि आई एम नॉट श्योर अबाउट दिस, बट आई विल गैस, आई विल गो फॉर सी, मस्जिद क़ुबा। मस्जिद क़ुबा, जिसे पहली मस्जिद भी कहा जाता है मदीने के एंट्री के बाद, राइट? जब एंटर हो गए थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मस्जिद क़ुबा वाज द फर्स्ट मॉस्क टू बी बिल्ट। आइए कंप्यूटर से पूछते हैं कि आपका जवाब सही है या कंप्यूटर डिसएग्रीज विद यू। ऑलराइट कंप्यूटर, लॉक इट इन मस्जिद क़ुबा। सही, और आपका जवाब दुरुस्त हो गया। इस्लामी तारीख की पहली मस्जिद, ये हमारी तारीख है और इस प्रोग्राम के जरिए उम्मीद है कि आपकी और हमारी मालूमात में काफी इजाफा होगा आज की रात। आइए, पहला राउंड यहाँ पे इख्तिताम को पहुंचता है, हमारा इमेज राउंड। और इस राउंड के खात्मे पर स्कोर बोर्ड हमें बता रहा है कि मुदस्सिर और डॉक्टर साहब के 10-10 पॉइंट्स हैं और अली असद अभी तक अपना खाता नहीं खोल पाए हैं। तो इस तरह लीड कर रहे हैं इस वक्त मुदस्सिर और डॉक्टर ज़फर इकबाल, और बिलाल असद थोड़े से पीछे हैं, अली असद। आइए अपने अगले राउंड की तरफ चलते हैं जहां हम आपसे 3 सवालात पूछेंगे। और आज हमने बताया था आपको कि हमारे तमाम सवालात कुरान और इस्लाम से मुतालिक होंगे रमज़ान की मुनासबत से। दूसरा राउंड मुहावरे का है, उल्टी गंगा बहना। 4 पॉसिबल आंसर्स हैं आपके सामने। मैं जब दरियाए गंगा सुनामी की वजह से 1955 में गंगा वहां पे उल्टा बही थी, यानी रुख बहने का चेंज हो गया था 1955 में। ऑप्शन ए ये है कि उल्टी गंगा बहने का, पहला ऑप्शन जो आप दे रहे हैं वो ये है कि मैं जब दरियाए गंगा। नहीं, मैं इसी वजह से पढ़ के सुना रहा हूँ कि इसमें उर्दू में थोड़ी सी गड़बड़ी है, तो मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ, उससे ज्यादा समझ में आएगा आपको। कि 1955 में दरियाए गंगा उल्टा बहा था सुनामी की वजह से। ठीक है, ये नहीं है, ठीक है। अगर आप समझते ये नहीं है, मुझे नहीं मालूम क्यों आप ऐसा सोच रहे हैं, बहरहाल। अच्छा, दूसरा जो इसका पॉसिबल जवाब है बी, बहन को, अच्छा, खुशखबरी के दौरान, बच्चे की खुशखबरी के दौरान बहन को उल्टी आ जाए तो उसको कहते हैं उल्टी गंगा बहना। बहना उल्टी आई, तो पॉसिबल हो सकता है, मतलब कि दोनों लफ्ज हैं इसमें। और तीसरा जो है रस्म रिवाज के खिलाफ चलना, और चौथा है दरियाए गंगा में नहाते हुए उल्टी कर देना। नहीं, इसका ऑप्शन उल्टी गंगा बहना, रस्म और रिवाज के खिलाफ चलना, उल्टी गंगा बहना। रस्म और रिवाज के खिलाफ चलना, लॉक इट इन पॉजिटिव जी हाँ, कर दें लॉक इन सर? जी सर। अच्छा, ठीक है, कंप्यूटर लॉक इन, रस्म और रिवाज के खिलाफ चलना, उल्टी गंगा बहना, और आपका जवाब दुरुस्त हो गया। वेल डन, वेरी वेल प्लेड। कहते हैं ना कि आजकल तो गंगा ही उल्टी बह रही है। जी। पाकिस्तान में तो बरसों से उल्टी गंगा ही बह रही है। आइए आपके सामने हम अब नया कंटेस्टेंट लेते हैं और फिर एक नया मुहावरा रखते हैं। डॉक्टर साहब, आप तो मुहावरों में बहुत तेज हैं, हमें पता चला है, शेरों में भी आप मुहावरे इस्तेमाल करते हैं। अल्लाह, देखते हैं आप यहाँ पे इसको गैस कर पाते नहीं थे। रखिए कंप्यूटर इनके सामने मुहावरा, डॉक्टर ज़फर इकबाल के सामने। 3-5 करना, दुकान का हिसाब किताब करना होता है। दुकान में 5 रुपए की जो चीज बेची 3 रुपए में बेच दी, तो 3-5 करना, उससे ये
नतीजा अखज़ किया गया है, या फिर झगड़ा करना, या फिर डांस करना होता है 1 2 3 4 5 6 7, तो उससे भी ये लिया गया है कि 3 5 करना, या फिर जादू के जरिए 3 को 5 कर देना। मेरा दिल इस पे ज्यादा आ रहा है कि ये ज्यादा पॉसिबिलिटी है इसमें, जादू के जरिए 3 को 5 कर देना, 3 5 करना। हालांकि वो तो कहते हैं कि हम वो हैं जो दो और दो 5 बना। अमिताभ बच्चन का था ये, उस पे ही फिल्माया गया था। 3 5 मुझे लगता है कि हिसाब किताब भी हो सकता है वैसे तो। बिल्कुल होता है, अक्सर आप दुकान में जाते हैं ना, 5 रुपए देते हैं, वो 3 वापस करते हैं, तो 5 के 3 हो जाते हैं, 3 के 5 हो जाते हैं, तो पॉसिबल है। जादू के जरिए 3 को 5 कर, तो कोई डबल शॉट आया हुआ लगता है इधर। मेरा ख्याल है कि ये जो है ना झगड़ा करना 3 5, तो ना 3 5 मत करो। अच्छा, मुझे लगता है कि ये बी है। बी है आपको लग रहा है ये, मतलब आप अभी तक मुत्तफिक नहीं है अपने जवाब मुझे से? लगता है कि ये वही है, झगड़ा करना 3 5 करना। आप अगर जवाब गलत हो गया तो मुझसे 3 5 तो नहीं करेंगे आप? अगर आप 9 2 11 ना हुए तो 3 5 करूंगा। आइए डॉक्टर साहब, लॉक इन करते हैं बी, झगड़ा करना। आपने कहा झगड़ा करना, देखते हैं कंप्यूटर क्या कहता है। बी झगड़ा करना, लॉक इट इन, और आपका जवाब दुरुस्त हो गया डॉक्टर साहब, वेरी वेल प्लेड। 3 5 करना, झगड़ा करना। आइए अपना अगला कंटेस्टेंट लेते हैं, मुदस्सिर मेहदी, एक नए मुहावरे के साथ। जी मुदस्सिर मेहदी साहब, मुहावरा आपके सामने पेश किया जाता है। 12 आवर होना, 12 घंटे की जॉब लग जाना, 12 आवर से मतलब घंटा, 1 आवर 2 आवर, 12 आवर 12 घंटे की जॉब लग जाना, या बार में जाकर ओवर एक्टिंग करना, ओवर हो जाना, यानी बार ओवर होना, बार में जाके ओवर हो जाना, या फिर हर वक्त हर काम के लिए मौजूद होना, या फिर मेहनत का फल मिल जाना। 4 पॉसिबल आंसर्स हैं 12 आवर होना। वो मैंने एक जुमला सुना है ना, मुझे उससे याद आ रहा है, शायद बात सही हो। वो कहते हैं कि मेरी देरी ना ख्वाहिश बर आई है। हाँ, पर आई, तो हो सकता है उससे मिलता जुलता हो। आई थिंक डी इसका आंसर लग रहा है मुझे, मेहनत का फल मिल जाना। कोई उम्मीद बर नहीं आती, पड़ोसन भी ये नजर नहीं बार से आती। मैं थोड़ा कंफ्यूज हो रहा हूँ, क्योंकि इसमें बार आ रहा है, लेकिन बहरहाल तभी मेरा जो रुझान ज्यादातर जो है ना, बार में जाकर और एक्टिंग करना। ये बार इसमें आ गया है, तो फिर बार से मेहनत के फल का क्या ताल्लुक है? सही बात है, ये परसीव्ड बंदा जैसे चीज को देखना चाहे ना, तो मैं शायद हो सकता है गलत हूँ, लेकिन चले डी ट्राई करके देख लेते हैं। लॉक इन कर दें डी को, मेहनत का फल मिल जाना। 12 आवर होना, कंप्यूटर लॉक इन डी, मेहनत का फल। कंप्यूटर ने मेरे कहने से पहले लॉक इन किया, वो बहुत जल्दी में थे। खैर, अब क्या किया जाए, आपका जवाब दुरुस्त हो गया, आपको आपकी मेहनत का फल मिल गया, आपकी मेहनत 12 आवर साबित हो गई। वेरी वेल प्लेड मुदस्सिर मेहदी। तीनों हमारे कंटेस्टेंट ने दुरुस्त जवाब दिए हैं, तो हम दूसरे राउंड के खात्मे पर 20-20 पॉइंट्स के साथ मुदस्सिर मेहदी और डॉक्टर जफर इकबाल हैं, और 10 पॉइंट के साथ अली असद। बड़ा जबरदस्त मुकाबला जाएगा आज, अभी लग रहा है शुरुआत में ही। आइए चलते अपने सवालात की तरफ। 3 सवालात करेंगे नेक्स्ट राउंड में। हम सबसे पहले लेते हैं अली असद को सवालात के साथ। अली असद, हम आपसे 3 सवाल करेंगे, एक के बाद दूसरा सवाल, फिर तीसरा, और कोशिश कीजिए कि सही जवाब दें, कि इस राउंड में वाज़ेह फर्क सामने आ जाएगा। आपके सामने हम अपना पहला सवाल होंगे। ये सारे मजहबी सवाल होंगे, कुरान और इस्लाम से रिलेटेड, क्योंकि ये प्रोग्राम रमजान में ऑब्वियसली हो रहा है, तो उसके हिसाब से। तो हम आपके सामने पहला सवाल रख रहे हैं। हाउ मेनी वर्सेस इन कुरान? कुरान में कितनी आयात हैं? 6235, 6236, 6666 या 6667? कुरान में कितनी आयत? पहला ऑप्शन 6235, 6236। इसका क्या था? मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ,
आयतों को लेके, क्योंकि थोड़ा सा अपना क्या बोलते हैं आयतें रुकू, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज इसमें हूँ 6235 और 6236 में। अच्छा, तो आपको ये यकीन है कि इन दोनों में से एक है? मेरे ख्याल में, लेकिन मैंने कहीं सुना है कि 6666 भी कहा जाता है कुछ मकामात पे, कुछ जगहों पे सुनने में आया, यानी कि वो थोड़ा सा वो है। अच्छा, मैं ऑप्शन बी की तरफ जाऊंगा, 6236 पे। 6236 जी आप कह रहे हैं, और अगर ये 6235 निकला तो हम आपका जवाब सही करार नहीं देंगे, हालांकि सिर्फ एक आयत का फर्क है। हाँ, मैं आपको पहले से बता दूं, हाँ, मैं 6236 पे जाऊंगा। 6236 पे आप जाएंगे, 35 पे हुआ तो आपका जवाब गलत हो जाएगा। कंप्यूटर लॉक इन बी 6236 और आपका जवाब दुरुस्त हो गया। 6236 was the right answer। ये ऑप्शन चेंज हो गए। 6050 कैसे हो गया ये? हाँ यार, ये मुझे भी नहीं समझ में आ रहा वैसे। खैर कोई नहीं, कोई मसला नहीं। आंसर तो गैबी इमदाद आ रही थी आपकी तरफ। खैर this has never happened in our show, like this is something very अजीब। खैर अल्हम्दुलिल्लाह, अब क्या कह सकते हैं। आपके सामने हम अपना अगला सवाल रख रहे हैं। कंप्यूटर अगला सवाल रखिए। Which prophet's name was chosen by Allah? अल्लाह ने किस प्रॉफिट का नाम खुद चूज किया था? ये 4 प्रॉफिट आपके सामने हैं, ईसा अलैहिस्सलाम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यूनुस अलैहिस्सलाम या फिर यहया अलैहिस्सलाम। इन चारों में से एक का नाम अल्लाह ने खुद चूज किया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन दो में से मुझे थोड़ा सा है डाउट, मुझे जितना याद पड़ता है। आई एम नॉट रियली श्योर, क्योंकि नहीं, एक मिनट, ईसा अलैहिस्सलाम, आपकी सोच की समत दुरुस्त है, मैं इतना कह सकता हूँ, क्योंकि आई लव व्हेन यू प्ले विद द लॉजिक। और आपने कहा इन दोनों में से कोई हो सकता है, और जहां तक अगर आपने थोड़ा सा कुरान पढ़ा हो तो समझ में आती है बात कि आप ऐसा क्यों कह रहे हैं। मैं उसी लॉजिक के हिसाब से सोच रहा था कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो बगैर अपना वालिद के पैदा हुए थे। जी जी, ठीक है, तो उस हिसाब से मैं लेके जा रहा था उसको। और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो जो है वो बहुत पहले से जिक्र तज़किरा हो चुका है कि आखिरी नबी होंगे, लेकिन उनका नाम अहमद था, अहमद कहा जाता था मेरे ख्याल में, नबी नहीं हो सकता। हजरत लॉक इन किया जाए फिर एक को? नहीं, एक मिनट रुके, रुक जाते हैं जैसे आपने कहा। हमने कहाँ जाना है वैसे भी सर? नहीं, लेकिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का तो क्लॉक इज टिकिंग, टिक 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 टिक। डी ऑप्शन जो है हजरत याह्या अलैहिस्सलाम है। जी, मैं हजरत याह्या अलैहिस्सलाम पे चले आता हूँ, क्योंकि मैं थोड़ा सा डाउटफुल हूँ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पे और हजरत याह्या पे, तो मैं जाऊंगा हजरत याह्या अलैहिस्सलाम पे। ठीक है, आपने कहा याह्या अलैहिस्सलाम, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये नाम चूज किया था प्रॉफिट के लिए। मेरे ख्याल, मैं श्योर नहीं हूँ। ठीक है, हम लॉक इन करते हैं जैसे आपने कहा याह्या अलैहिस्सलाम। कंप्यूटर लॉक इन डी प्रॉफिट याह्या अलैहिस्सलाम, और आपका जवाब दुरुस्त हो गया। मतलब मुझे नहीं समझ में आ रहा आपने ऊपर वाले दो जो आंसर्स थे उससे किस तरह आपने डी पे जंप किया। बेसिकली पहले मैं सोच रहा था ए और बी में सोच रहा था, फिर मेरे दिमाग में आया हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो अहमद था, कि जो जिक्र जो था वो अहमद के नाम से जो तज़किरा हुआ करता था पहले,
ٹھیک ہے، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ مجھے پھر یہ میں نے وہ ایک کیلکولیشن بنائی کہ اس کے اندر جو ہے بھی مریم جو تھی ان کی والدہ تھی، تو یہ انہوں نے نام رکھا تھا جتنا مجھے، ٹھیک ہے. میں شور نہیں ہوں، شاید ہو سکتا ہے غلطی ہو، جتنا مجھے چھوٹا موٹا یاد آ رہا ہے. پھر حضرت یونس علیہ السلام کا جو واقعہ ہے وہ ڈفرینٹ تھا، تو بچتا پھر میرے دماغ میں پھر یہی بچا. I was not really sure of it. چلے صحیح ہے، ٹھیک ہے. خیر جو بھی آپ نے لاجک استعمال کی ہے ایکسٹراڈینری، مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کیسے آپ وہاں سے یہاں پہنچ گئے. بہرحال پروفیٹ یحییٰ علیہ السلام آپ نے کہا اور جواب درست نکلا آپ کا، مبارک ہو آپ کو. آپ کے سامنے ہم تیسرا سوال رکھتے ہیں علی اسد. جی. What does Quran recommend reading in during night time and more fruitful because during night mind will be free from all other thoughts. کہاں پہ قرآن آپ کو ریکمینڈ کرتا ہے کہ قرآن کو رات میں پڑھا جائے، کیونکہ اس وقت آپ تمام تر فکروں سے آزاد ہوتے ہیں، آپ کا مائنڈ پیسفل ہوتا ہے. کون سی سورہ میں یہ آیات ہیں جہاں پہ قرآن آپ کو ریکمینڈ کر رہا ہے کہ آپ اسے رات کے وقت پڑھیں؟ سورہ مزمل آیت نمبر 6، سورہ الانسان آیت نمبر 16، سورہ القیامہ اور سورہ تحریم. جی یہ 4 سورہ ہیں. آیت تو خیر وہ تو اتنا وہ نہیں ہے کیونکہ تمام ریگارڈلیس بیکاز یہ تمام ڈفرینٹ سورز ہیں. ہاں مجھے خیال میں جو بھی بنتا ہے وہ سورہ کے نام سے ہی کچھ نہ کچھ بن سکتا ہے. تو میرے حساب سے ایک تو سورہ مزمل آپ کہہ رہے ہیں آپشن میں، جی ایک سورہ الانسان کہہ رہے ہیں آپ، پھر سورہ القیامہ. اس کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ یہی نام ہے سورہ القیامہ؟ جی عربک میں ہی نام ہے سارے، مزمل، الانسان، سورۃ الانسان، سورۃ القیامہ. ہاں صحیح ہے. سورہ التحریم، مجھے لگتا ہے کہ شاید یہ بی ہو سکتا ہے، سورہ الانسان. بی لاک ان کیا جائے. بی ایک منٹ ہے، مزمل، سورہ الانسان، سورہ القیامہ، سورہ تحریم. Mind will be free from all other thoughts. سورہ قیامہ نہیں ہوگا یہ. جی ٹائم لمیٹڈ ہے آپ کے پاس، آپ کو جواب دینا ہے. میں پھر اگر مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید یہ سورہ مزمل یا سورہ الانسان میں سے ہو سکتا ہے شاید. میں بی آپشن کی طرف جاتا ہوں. بی کی طرف جائیں گے. سورہ الانسان آپ نے کہا. کمپیوٹر لاک ان سورہ الانسان آیت 16 اور آپ کا جواب غلط ہو گیا. مزمل نصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک واللہ یقدر اللیل والنہار. یہ اللہ تعالیٰ نے مزمل میں کہا کہ تھوڑا سا رات کو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے یہ بات کہی تھی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمارے تک یہ بات پہنچی. تو آپ کا یہ جواب غلط ہو گیا. 3 میں سے آپ نے 2 صحیح جواب دیے ہیں. ویری ویل پلیڈ، ماشاء اللہ. آئیے اپنا اگلا کنٹسٹنٹ لیتے ہیں نئے 3 سوالات کے ساتھ. ڈاکٹر صاحب سوالات آپ کے سامنے ہم رکھ رہے ہیں. پہلا سوال آپ کے سامنے کہ ہاؤ مینی بسم اللہ ان قرآن؟ 112، 115، 113، 114. کتنی دفعہ بسم اللہ قرآن میں؟ مجھے ہے کہ باقی ساری صورتیں جو ہیں وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع ہوتی ہیں، لیکن ایک سورہ نہیں ہوتی. تو ٹوٹل سورہ ہیں 114. جی 113 جواب آپ نے کہا 113. لاک ان کیا جائے. سوچ لیجیے ٹھاکر.
نہیں ٹھوکرین سوری سوچ لیجیے ڈاکٹر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم، کیا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کسی اور سورت کا حصہ؟ میں آپ سے صرف کھیل رہا ہوں، ہو سکتا ہے آپ کا جواب صحیح ہو. لاک ان کر دوں؟ جی بسم اللہ. آئیے لاک ان کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب نے کہا C113. کمپیوٹر لاک ان C113. ڈاکٹر صاحب آپ بھول گئے کہ سورۃ النمل میں بسم اللہ 2 دفعہ آئی and that makes it 114. آپ نے بالکل صحیح کیلکولیشن کی تھی 114 کے حساب سے، لیکن آپ یہ بھول گئے کہ توبہ میں بسم اللہ نہیں ہے لیکن نمل میں 2 دفعہ بسم اللہ ہے. Anyway, I like the way when you play with logic, which was very much the spirit of the game. آئیے اگلا سوال آپ کے سامنے رکھتے ہیں ڈاکٹر صاحب. How many surahs in para number 30? 30ویں جز میں کتنی سورہ ہیں؟ 36 37 38 39. ہمارے پروگرام بنانے والے زیادہ گیپ نہیں دیتے بالکل موقع نہیں دیتے، بالکل ساتھ ساتھ جوڑ کے نمبر رکھتے ہیں. 36 37 38 39. آخری سورہ میں جی جی آپ کاؤنٹ تو نہیں کرنے بیٹھ گئے؟ مجھے جو ہے نا وہ یاد نہیں آ رہا کہ سورہ نبا کا کون سا نمبر ہے، لیکن یعنی اب گن رہے تھے. میں گیس کر رہا ہوں بس 36 میں. آپ نے کہا 36. جی ہاں ٹھیک ہے، لاک ان کرتے ہیں 36 کو. ڈاکٹر صاحب نے کہا 36. کوشش کی انہوں نے، لیکن آخر میں کہا کہ گیس کا سہارا لیتے ہیں. 36 کو لاک ان کیا جائے کمپیوٹر، اور اٹ واز 37. ایک سورہ زیادہ ہے. 37 سورہ ہے جز اما میں. یہ آپ کا دوسرا سوال بھی گیا ہاتھ سے. اب آپ کے سامنے تیسرا سوال رکھ رہے ہیں. In which part of the Quran do we find the angels would pray for the redemption of the believers? Surah Al-Hashr, Surah Al-Zukhruf, Surah Al-Ashura یا پھر Surah Al-Ma'idah. ان چار میں سے ایک سورہ ہے جہاں پہ اینجل جو ہیں انسانیت کے ریڈیمپشن کے لیے دعا کرتے ہیں، بلیور کے جو مومنین ہیں ان کے ریڈیمپشن کے لیے. تھوڑا سا ٹف آ گیا لگتا ہے. جی ڈاکٹر صاحب، یہ دونوں میں سے ایک ہے، یا سورہ حشر ہے یا سورہ مائدہ ہے. سورہ حشر یا سورہ مائدہ. اچھا سورہ حشر پہ جاتا ہوں. ایک سورہ حشر. کمپیوٹر لاک ان سورہ حشر اے. اور آپ کا یہ جواب بھی درست نہیں تھا. سورہ شورا، جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ قریب ہے کہ گناہوں کی وجہ سے آسمان اوپر سے پھٹ پڑے، مگر کیونکہ فرشتے اپنے پالنے والے مالک کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرتے رہتے ہیں اور زمین والوں کے لیے خدا سے معافی بھی طلب کرتے ہیں، اس لیے حقیقت اللہ تعالیٰ بڑا معاف کرنے والا اور اپنی رحمت سے ڈھک لینے والا اور مسلسل رحم کرنے والا ہے.
اس سورۃ الشورى میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا. تو یہ ہمارے اینجلز جو ہیں ہمارے چاروں طرف، یہ ہمارے لیے حقیقتاً دعا کرتے رہتے ہیں. امیزنگ isn't it؟ کہ اسی وجہ سے شاید ہم لوگوں کی بچت بھی ہوتی رہتی ہے، بہت سارے حادثات سے بچ جاتے ہیں، بہت سارے عذاب سے بچ جاتے ہیں. ہمارے ملائکہ جو ہمارے چاروں طرف ہماری دیکھ بھال کر رہے ہوتے ہیں. as far as کہ آپ believe in اللہ سبحانہ وتعالیٰ، اللہ پہ یقین رکھتے ہیں، تو angels are there to protect us. یہ 3 سوال ہمارے پورے ہوئے آپ کے ساتھ. تب ہم لیتے ہیں اپنا اگلا کنٹیسٹنٹ مدثر مہدی. مدثر مہدی صاحب، ٹف ہے تھوڑا سا. جی مجھے اندازہ ہو رہا ہے، خاص طور پر ظفر ڈاکٹر صاحب سے تو کافی زیادہ مشکل سوالات آ رہے ہیں مجھے لگ رہا ہے. میں تو بالکل ہی شکر ہے کہ میں یہ میرے سے دور رہتے ہیں، کبھی ان کے پاس علاج کے لیے جاتا تو انہیں میرا کام کر دینا. یہ سوال پوچھے تھے یہ لوگ. بالکل ایسا ہی ہے. آئیے آپ کے سامنے پہلا سوال رکھتے ہیں مدثر مہدی صاحب. لائیے کمپیوٹر. Which is the second longest surah by number of verses? سورہ عمران، سورہ اعراف، سورہ صافات یا پھر سورہ شورى. ان چاروں میں سے ایک سورہ جو ہے سیکنڈ لانگسٹ سورہ ہے، ورسز کے نمبر کے حساب سے، لینتھ آف ورسز نہیں، نمبر آف ورسز کے حساب سے. لینتھ آف ورسز کے حساب سے، نمبر آف ورسز کے حساب سے. اچھا، نمبر آف ورسز کے حساب سے. اس میں آپشنز کیا دیے ہوئے؟ سورہ آل عمران، سورہ اعراف، صافات یا پھر سورہ شورى. نمبر آف ورسز. جی، نمبر آف ورسز. کیونکہ بعض سورہ میں جو ورسز ہوتی ہیں، آیات جو ہوتی ہیں کافی لمبی ہوتی ہیں، کئی میں چھوٹی آیات ہوتی ہیں، تو ان کے نمبر زیادہ ہو جاتے ہیں. تو اس وجہ سے نمبر کے حساب سے آپ سے پوچھا جا رہا ہے. اور سیکنڈ نمبر پہ، سیکنڈ نمبر پہ، ویسے پہلے نمبر پہ تو سب کو پتا ہے کون سی سورہ ہے، رائٹ؟ سورہ البقرہ. بقرہ. سورہ اعراف بھی ہے اس میں، سورہ آل عمران بھی ہے، سورہ صفات، سورہ جی. تھوڑا سا ذرا میں ایک دفعہ سوچ لوں. سورہ اعراف بھی ہے. آئی تھنک میں گیس ہی کروں گا یہاں پہ، کیونکہ I'm not sure بٹ شاید سورہ آل عمران ہے شاید. سورہ آل عمران. یہ لاک ان کرتے ہیں سورہ آل عمران. کمپیوٹر لاک ان سورہ آل عمران. اور آپ کا جواب درست نہیں تھا. یہ سورہ شورى ہے جس میں 227. یار پہلا پوچھ لیتے، مطلب ایسا بھی کیا؟ مطلب دوسرا کوئی آج کوئی رحم نہیں ہے. حالانکہ رمضان کے دنوں میں تو مطلب رحم دلی کا حکم ہے. نہیں بالکل ہے رحم دلی کا حکم، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہماری جو مینجمنٹ ہے ان کی جیب سے $200 بھی جانے ہیں آج، تو ان پہ بھی تو رحم ہے نا آپ. نہیں چلیں ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. نیکسٹ کوشچن بتا دیں بھائی. تھوڑا جیت کے انسان جیتے نا تو زیادہ مزہ آتا ہے. نہیں اچھی بات ہے، بالکل محنت کر کے. ٹھیک ہے، اگلا سوال آپ کے سامنے رکھتے ہیں. How many prophets whose name mentioned in Quran؟ قرآن میں کتنے prophets کے نام؟ یہ تو بہت آسان ہے. قرآن میں کتنے prophets کے نام؟ یہ میں نے آج کیونکہ اسٹڈی کی تھی، میں نے پڑھا بھی تھا آج، تو اس کا میں آپ کو دے سکتا ہوں آنسر. اس کا آنسر 25 ہے. بالکل. کمپیوٹر لاگ ان 25 prophets کے نام مینشن ہے قرآن میں. A25. اور آپ کا جواب درست ہو گیا. آپ کی میرے خیال سے سن لیے مینجمنٹ نے سوال ہی چینج کر دیا آپ کے لیے. نہیں دیکھیے، یہ میں نے پڑھا تھا، ورنہ مجھے پتہ نہیں تھا. یہ میں نے آج دوپہر میں تھوڑی سی اسٹڈی کی تھی، جب پتہ چلا کہ ٹاپکس کیا ہے تو تھوڑی سی اسٹڈی کی تھی، تو وہ کام آ گئی شاید. اچھا، آئیے تیسرا سوال آپ کے سامنے رکھتے ہیں. آخری سوال اس کوئز راؤنڈ کا. Which part of Quran mentions the achievement in life as a result of observing Salah؟ نماز پڑھنے سے
زندگی آسان ہوتی ہے, زندگی میں بہت ساری چیزیں حاصل کرتا ہے انسان, یہ کس سورہ میں مینشن کی گئی ہیں؟ المؤمنین, العنکبوت, فصلات یا پھر سورہ النجم؟ اسے میں کیلکولیٹڈ گیس کروں گا یہاں پہ, سورہ المومن. سورہ المومن, سورہ المؤمنون, کیونکہ مومن کا تعلق نماز سے ہے تو شاید یہی کر سکتا ہے بندہ. ویسے سورۃ المؤمنون میں ہے بھی, اللہ سبحانہ وتعالیٰ مومنین کی تعریف کرتا جا رہا ہے, ان کے سارے بتا رہا ہے کس طرح کے مومنین ہوں گے, اچیومنٹ کی کیا بات انہیں ہو انعام رہی میں ہے دیا جائے گا. جی, باقی اللہ مالک ہے. ٹھیک ہے, آئیے لاک ان کرتے ہیں سورۃ المؤمنون آیا 14. لیٹس سی واٹ کمپیوٹر سیز. آپ کا جواب صحیح نہیں رہا. عنکبوت, سورۃ العنکبوت نہیں بھائی, آیا 45. وہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں کہ پڑھ کر سناتے رہیے یہ کتاب جو آپ پر وحی کے طور پر بھیجی گئی ہے, اور نماز کو پابندی سے ادا کرتے رہیں, کیونکہ حقیقتاً نماز فحش اور گندے اور برے کاموں سے روکتی ہے, اور حقیقتاً اللہ تعالیٰ کو یاد رکھنا اس سے بھی زیادہ بڑی چیز ہے. نماز پڑھنے کی وجہ سے اللہ کا تمہیں یاد کرنا تمہیں اس نماز سے کہیں زیادہ بڑی چیز ہے. جو کچھ بھی تم کرتے ہو اللہ سے خوب جانتا ہے. تو یہ تھی سورۃ العنکبوت جس کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا. اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اچیومنٹ بتا رہا ہے لائف کی نماز پڑھنے کی وجہ سے. صحیح. تو 3 سوالات ہم نے آپ سے بھی پوچھے, اور دیکھتے ہیں کہ اس راؤنڈ کے اختتام پر کیا صورتحال ہے. 30 پوائنٹس پہ ہیں مدثر, 30 پوائنٹس پہ ہیں اسد, علی اسد, اور 20 پوائنٹس پہ ہیں ڈاکٹر ظفر اقبال. تو مقابلہ ابھی تک بڑے زوروں کا ہے, سب بہت قریب ہیں ایک دوسرے سے, 30 اور 20, نو ڈفرنس واٹس ایور. ہم لیں گے یہاں پہ ایک چھوٹا سا بریک, اور اس کے بعد ہم واپس آئیں گے اپنے نئے راؤنڈ کے ساتھ. کہیں نہیں جائیے گا, جڑے رہیے گا ہمارے ساتھ. آپ دیکھ رہے ہیں جیتو آسٹریلیا سیزن 2 کا فائنل مقابلہ. خواتین حضرات, ویلکم بیک ٹو جیتو آسٹریلیا. ہم اسٹوڈیو میں بیٹھے ہیں, اس وقت ہمارے ساتھ علی اسد ہیں جو ہمارے ساتھ اب کھیلیں گے ویڈیو کا راؤنڈ, جس میں ہم ایک نعت سنوائیں گے علی اسد کو, اور علی اسد نے ہم کو بتانا ہوگا نعت کس نے پڑھی ہے اور نعت کے بول کیا ہیں. تو یہ 2 سوالات آپ کریں گے, آپ کو 2 نعتیں سنوائیں گے ایک کے بعد دوسری, اور آپ نے بس یہی 2 سوالات کے جواب دینے ہیں. ہر سوال کے جواب کا آپ کو 10 پوائنٹس ملیں گے, یعنی میکسیمم آپ جیت سکتے ہیں, یہاں پہ حاصل کر سکتے ہیں یہاں پہ 40 پوائنٹس. رائٹ اسد؟ آڈیو ہوگی نا؟ نہیں, ویڈیو دکھائیں گے آپ کو. ٹھیک ہے, تو آپ نے توجہ سے سننا. آپ کے پاس ٹائم کم ہوگا, آپ نے فوراً کوئی وہ ہیرو عزت کا مظاہرہ نہیں کرنا, آپ نے فوراً جواب دینا ہے. ٹھیک ہے, جو بھی آپ کے سمجھ میں آ رہا ہے. ٹائم بہت مختصر ہے, میں پھر بتا رہا ہوں آپ کو. ٹھیک ہے, آئیے جناب علی اسد کے سامنے رکھیے نعت نمبر 1. سحر کا وقت تھا, معصوم کلیاں مسکراتی تھی. جی, محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے, مولا یا اوکے 10 پوائنٹس. اور نام کیا تھا ان کا؟ نام میں شور نہیں ہوں, مجھے اویس قادری تو نہیں تھے یہ؟ نہیں, اویس قادری تھے. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی. یہ تھے محمود الحسن اشرفی ان کا نام ہے, اور آپ نے صحیح گیس کیا تھا, یہ مولا یا صلی محمد الحسن اشرفی. ٹھیک ہے, آپ کے سامنے اب ہم دوسری نعت رکھ رہے ہیں علی اسد, دوسری اور سے دیکھیے. ابر رحمت ہے محفل پہ چھائے. سمجھ میں آئی کچھ؟ نہیں, یہ نہیں پتا مجھے. آپ کو ویسے چلی تھی ویڈیو صحیح آپ کے لیے؟ ہاں, ویڈیو صحیح چلی ہے, ویڈیو اچھا, صحیح ٹھیک چلی. ہے. مجھے ان کا نام نہیں پتا, یہ بڑے مشہور وہ ہے نعت خواہ ہیں, لیکن ان کا نام مجھے نہیں یاد. نعت کے بول بھی نہیں ذہن میں آ رہے؟ نعت کے بول تو مجھے بالکل نہیں یاد ہے. مجھے نہیں ان کی کوئی اور ہوتی تو میں بالکل ہو جاتا. پوری محفل پہ چادر تنین. ہاں, یہ تو بڑی مشہور نعت ہے, یہ تو میں نے سنی ہوئی ہے.
صدیق لیکن وہ اسماعیل صاحب تھے, جو بول تھے نا وہ میرے اس میں نہیں آئے, ذہن میں نہیں آئے وقت پہ. بہرحال یہ صدیق اسماعیل صاحب تھے. آپ نے اس راؤنڈ میں 10 پوائنٹس حاصل کیے ہیں, علی اسد 40 میں سے. خیر اگلا راؤنڈ بڑا اہم ہے, اس میں دیکھیں گے انشاءاللہ. ابھی چلتے ہیں اپنے نیکسٹ کنٹیسٹنٹ کے طرف 2 نعتوں کے ساتھ. ڈاکٹر صاحب آپ کے سامنے ہم اپنی پہلی نعت رکھ رہے ہیں, غور سے سنیے گا. یاد آتے ہیں ہم کو وہ شام و سحر. جی ڈاکٹر صاحب. سرور قادری. نہیں, یہ تھا ذوالفقار علی حسینی. اور نعت کون سی ہے ڈاکٹر صاحب؟ نہیں مجھے نہیں آتا. چلیں خیر دیکھ لیتے ہیں نعت کون سی تھی. مدینے سے اللہ کیوں آ گئے, ہم مدینے سے اللہ کیوں آ گئے. ڈاکٹر صاحب آپ کے سامنے دوسری نعت رکھتے ہیں, غور سے سنیے گا. کسی کا احسان کیوں اٹھائے, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا, اور کہ نعت بات اب تک بنی ہوئی. اور مجھے لگتا ہے یہ وہ تو ام حبیبہ, لیکن یہ ارم ہے ان کا نام, ارم. نہیں ڈاکٹر صاحب, سائرہ نسیم تھی یہ. خیر نعت مکمل کرتے ہیں. یہ سب تمہارا کرم ہے آقا. ڈاکٹر صاحب مجھے وہ یاد آ رہا ہے, مجھے ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہمارے ڈائریکٹر صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ آج ایسا ہو جائے تیاری کچھ کر کے آتے ہیں لوگ اور امتحان میں کچھ آ جاتا ہے. اصل میں یہ سارے نئے جو ہے نا چہرے ہیں, ہم لوگ تھوڑے سے پرانے بالکل صحیح کہہ رہے ہیں دور کے لوگ ہیں. تو یہ جتنے بھی آپ نے سنائے ہیں یہ تو نعتیں بھی نہیں ہیں, اور یہاں رہ کے خاص طور پہ پھر ہمیں وہ پاکستان کی جو وہاں پہ جو کامن سنی جاتی ہیں آج کل جس طرح کا ماحول ہے. آپ نے ایک جواب درست دیا یہاں پہ, آپ نے نعت پہچان لی کون سی نعت تھی ہے, تو آپ کو 10 پوائنٹس ملیں گے اس راؤنڈ میں. ہم لیتے ہیں اپنا تیسرا کنٹیسٹنٹ, اس وقت غائب ہو چکے ہیں, نظر نہیں آ رہے مدثر صاحب. ہم رکھتے ہیں اب آپ کے سامنے. آلرائٹ مدثر بھائی تیار ہے سر آپ؟ جی جی. اب آپ کے سامنے ہم نعت پلے کرتے ہیں اور آپ نے ہمیں بتانا ہے کہ نعت کس نے پڑھی ہے اور نعت کے شروع کے بول کیا ہیں, الفاظ کیا ہیں. آئیے نعت رکھیے مدثر بھائی کے سامنے. جلوے ہیں سارے تیرے ہی دم سے, جلوے ہیں سارے. جی مدثر بھائی. ہے شاہ مدینہ یثرب کے والی. بالکل صحیح, آپ نعت سے ہی پہچان گئے. اور کس نے پڑھی ہے یہ نعت؟ یہ شاہ مدینہ یثرب کے والی کافی سارے لوگوں نے پڑھی ہے, اب ان پڑھنے والے کا نام میرے ذہن میں نہیں آ رہا اتفاق سے. نہیں مشکل ہے, مجھے بھی نہیں پتا ان کا. بہرحال آئیے نعت پلے کرتے ہیں اور پھر بتاتے ہیں آپ کو کہ نعت کس نے پڑھی ہے. نقش خیالی سارے نبی تیرے در کے سوالی. یہ جناب عبد الرؤوف روفی, محترم عبد الرؤوف روفی. ہماری بھی معلومات میں اضافہ ہوا آج. آئیے آپ کے سامنے دوسری نعت رکھتے ہیں مدثر بھائی. مجھے پیغام سوال آئی ہے دربار نبی سے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اور یہ تو بہت مشہور نیرہ نور, نیرہ نور میں نے کہا ہم پہچان لیا آپ نے, ہماری عمر کے آپ ہمارے دور کی ہیں یہ نیرہ نور صاحبہ, ماشاءاللہ. بالکل صحیح, آپ نے دونوں صحیح جواب دیے اس کے. اور آئیے باقی نعت سن لیتے ہیں. اچھا جی مدثر صاحب, آپ نے یہ دونوں صحیح جواب دیے اور اس سے پہلے والے سوال میں آپ کا ایک صحیح جواب تھا اور ایک غلط, تو آپ نے 30 پوائنٹس حاصل کیے یہاں پہ. سر خواتین و حضرات, آپ کے سامنے اس وقت ہم اسکور بورڈ کے ساتھ حاضر ہیں. اس وقت ہمارے پاس 30 پوائنٹس پہ ڈاکٹر ظفر اقبال ظفر بیٹھے ہوئے ہیں
40 पॉइंट्स पे अली असद दूसरी पोजीशन पे इस वक्त, और सैयद मुदस्सिर मेहदी लीड कर रहे हैं 60 पॉइंट्स के साथ। लेकिन आपको यहाँ पे बताते चलें कि ये पॉइंट्स 20 पॉइंट्स और 10 पॉइंट्स का डिफरेंट कोई मायने नहीं रखता, क्योंकि आखिरी राउंड में आपने खेलना है 10 पॉइंट्स के लिए, 100 पॉइंट्स के लिए 10 सवाल होते हैं और इसमें आप मैक्सिमम 100 पॉइंट्स हासिल कर सकते हैं। सब कुछ ऊपर नीचे हो जाता है, तो हिम्मत और हौसला ना हारिएगा, जवान रखिएगा अपनी हिम्मत और हौसले को। आइए चलते हैं अपने अगले राउंड की तरफ, रैपिड फायर। कहीं नहीं जाइएगा, छोटे से ब्रेक के बाद मिलते हैं आपसे। वेलकम बैक टू स्टूडियो, और हमारे साथ इस वक्त अली असद है जो रैपिड फायर खेलेंगे। अली असद, आप तैयार हैं? जी रेडी हूँ। हमने अपने स्टूडियो में टाइमर ऑन कर दिया है और 1 मिनट है आपके पास। 10 मुमकिन सवालात, जो जवाब ना है उसको पास कर दीजिएगा। सो योर टाइम स्टार्ट्स नाउ। कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरा का नाम बताइए। सूरह कौसर। करेक्ट। कुरान मजीद में कुल कितनी दफा अल्लाह का नाम आया है? पास। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के वक्त कितने हुफ्फाज मौजूद थे? 5। इनकरेक्ट। कुरान मजीद में कुल कितनी सजदे की आयात मौजूद हैं? आयात सजदा कितने? वाजिब सजदे की 4 है। बाकी 9। 5। इनकरेक्ट। कुरान करीम में कौन से नबी का नाम सबसे ज्यादा मर्तबा इस्तेमाल हुआ है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इनकरेक्ट। कुरान के मुताबिक उम्मुल खबाइस किस चीज को कहा गया है? पास। कुरान करीम की सबसे तवील सूरा कौन सी है? सूरह बकरा। सबसे करेक्ट। कौन सी खातून है जिनका नाम कुरान मजीद में आया है? सूरह मरियम। अभी मरियम। करेक्ट। वो कौन सी सूरा जिसमें बिस्मिल्लाह 2 दफा आया है? पास। ये मैंने अभी दौरान प्रोग्राम भी बताया था, आपको याद नहीं रहा। सूरह नमल 2 दफा बिस्मिल्लाह आया है। आपने जो गलत जवाब दिए, उम्मुल खबाइस अल्कोहल को कहा गया है, शराब को। और कौन से नबी का सबसे ज्यादा मर्तबा नाम इस्तेमाल? आपने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा। मूसा अलैहिस्सलाम का सबसे ज्यादा 25 मर्तबा नाम इस्तेमाल हुआ है मूसा अलैहिस्सलाम का। कुरान करीम में 14 सजदे की आयत सुजूद जो है 14 है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल, नहीं मैंने आपसे पूछा कितनी सजदे की आयत, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के वक्त 22 हुफ्फाज मौजूद थे। आपने 4 कहा था, 22 हुफ्फाज। और कुरान करीम में कितनी दफा अल्लाह का नाम आया है? 2698 दफा अल्लाह का नाम कुरान मजीद की जीनत बनाया। तो आपने काफी सारे सही जवाब दिए हैं, देखते हैं आगे क्या होता है इंशाल्लाह। हम लेते हैं अपना अगला कंटेस्टेंट रैपिड फायर के राउंड के लिए। डॉक्टर साहब, ठंडी सांसें लीजिए। ये लोग आप हमसे कहते हैं ना, ये जब आपको विजिट करते हैं, लंबी लंबी सांसें लीजिए, मुंह खोलिए, लंबी लंबी सांसें लीजिए। और हाँ राइट, हम आपसे सवालात का सिलसिला शुरू करने वाले हैं। तैयार हैं आप? जी, बिस्मिल्लाह। ये लीजिए, हमारा टाइमर हुआ है स्टार्ट और आपका वक्त होता है शुरू। जब पहली मरतबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारत की गर्ज से हजरत अबू तालिब के साथ शाम का सफर किया, उनकी उम्र मुबारक क्या थी? 10 साल। तकरीबन करेक्ट। लफ्ज जमजम का क्या मतलब है? रुक जा। करेक्ट। हिजरत के 30 साल कौन सा गजवा पेश आया था? गजवाए उहद। करेक्ट। वो कौन सा इस्लामी महीना है जिसका जिक्र कुरान में आया है? रमजान। करेक्ट। मूसा अलैहिस्सलाम के भाई का नाम, जो कि खुद भी एक नबी थे? हारून अलैहिस्सलाम। करेक्ट। सूरह फातिहा का एक और नाम बताइए। सबल मसानी। वो रेफर दिस आंसर। हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम के जिम्मे क्या ड्यूटी थी? मीकाईल अलैहिस्सलाम बारिश बरसात में। करेक्ट। जुल्हज्जा से पहले कौन सा महीना आता है? जुल्हज्जा से पहले ज़िकाद। इन जवाब दिया आपने, क्या कहा था आपने? ज़िकाद। करेक्ट, बिकॉज़ सवाल पूछ चुके थे हम, तो आपका ये जवाब भी दुरुस्त माना जाता है। आपने भी काफी सारे सही जवाब दिए हैं। जो जवाब आपने सही नहीं दिया
سارے صحیح دیے میرے خیال سے. ایک سوال ہم نے ریفر کیا ہے مینجمنٹ کی طرف, تو اس کا جواب ہم آپ کو تھوڑی دیر میں بتائیں گے. وہ ایک سوال سورہ فاتحہ, آپ نے کیا کہا تھا سورہ فاتحہ کا دوسرا نام؟ سبع المثانی, سبع المثانی, 7 آیتیں جو بار بار دہرائی جاتی ہیں. اچھا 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 رائٹ, ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہم آپ ریفر کرتے ہیں اس سوال کو انشاءاللہ, پھر آپ سے فاتحۃ پوچھیں گے. الکتاب بھی کہتے ہیں, سبع المثانی بھی کہتے ہیں. اور بھی بہت سارے اوپننگ, بہت ساری چیز. اینی وے ہم لیتے ہیں مدثر مہدی کو, اس کے بعد ہم واپس آتے ہیں. اس سوال کا جواب ہم نے ریزرو کیا ہوا ہے انشاءاللہ. دیکھتے ہیں سچویشن کیا بنتی, ہو سکتا ہے آپ کو اس سوال کے جواب کی ضرورت ہی نہ پڑے. بہرحال آئیے مدثر مہدی کو لیتے ہیں ریپڈ فائر کے لیے. مدثر صاحب کیوں لے رہے ہو مجھے یار, مطلب اب کیا رہ گیا یار آپ 60 پہ بیٹھے ہوئے سر, آپ تو میں ساتھ میں بیٹھا ہوں, لیکن بہرحال چلے مولا کرم کرے گا, اللہ کرم کرے گا انشاءاللہ انشاءاللہ. لیٹس موو آن انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب نے تھلتھلی مچا دی اس وقت سارے جوابات دیکھیں. ٹھیک ہے مدثر بھائی, ہم یہ راؤنڈ آپ کے ساتھ کھیلتے ہیں انشاءاللہ. سب all set, all good, your time starts now. رمضان کا کون سا نمبر ہے ہجری کیلنڈر کے مہینوں میں ترتیب کے حساب سے؟ کون سا نمبر پر؟ انکریکٹ. وہ کون سے نبی ہیں دنیا میں بغیر کسی باپ کے تشریف لائے؟ حضرت عیسیٰ. کریکٹ. قرآن مجید میں کل کتنے سورہ ہیں؟ 258. انکریکٹ. قرآن مجید میں کل کتنی دفعہ نماز کی تلقین کی گئی ہے؟ 25 دفعہ. 700 دفعہ. وہ کون سی جگہ ہے جہاں حضرت نوح کی کشتی آگے ٹھہری تھی؟ نینوہ. انکریکٹ. کسی بھی دو ایسی سورہ کے نام بتائیے جو صرف ایک حرف پر مشتمل ہے, جس کا نام ایک حرف. پاس. قرآن کریم میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والا حرف کون سا ہے؟ الف. کریکٹ. وہ کون سے نبی ہیں جن کو بزرگی کے ایام میں اولاد کی نعمت عطا ہوئی؟ حضرت یعقوب. انکریکٹ. زکریا علیہ السلام. یا زکریا. آپ نے جو جواب نہیں دے پائے وہ تھے سورہ کے نام جو صرف ایک حرف پہ, نون سورہ قاف, سورہ صاد, اور ماؤنٹ جوڈائے جہاں پہ کشتی آ کے رکی تھی. قرآن کریم میں 700 دفعہ نماز کی تلقین کی گئی ہے, اور ہم مسلمان صرف 5% لوگ دنیا میں نماز پڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. قرآن مجید میں کل کتنی سورہ؟ 114 سورہ ہیں قرآن میں. اور وہ کون سے نبی ہیں جو دنیا میں بغیر کسی باپ کے تشریف لائے؟ آپ نے صحیح جواب دیا تھا. اور رمضان کا کون سا نمبر ہے؟ 9. آپ نے 7واں کہا تھا. 9واں نمبر ہے رمضان شعبان. آئیے سب کو ہم اپنے ساتھ شامل کرتے ہیں تاکہ رزلٹ کو اناؤنس کیا جا سکے. بہت زبردست مقابلہ ہوا ہے, اور آخر راؤنڈ میں کہتے ہیں جو جیتا وہ خوش ہو کے جائے گا یہاں سے, لیکن ہارنے والے بھی رنجیدہ نہیں ہوں گے کیونکہ بہت ٹف مقابلہ کیا آپ لوگوں نے. اور سوالات آج کچھ تھوڑے مشکل تھے, ہمیں احساس ہے اس چیز کا, لیکن آپ لوگوں نے خوب زور لگایا, خوب دم لگایا. alright, so now's the time. ہم جب آپ کے سامنے رزلٹ رکھیں گے, لیکن اس سے پہلے ہم آپ کو رزلٹ سنائیں. ہم چاہیں گے آپ کے تاثرات دینا. یہ پہلا فائنل ہے, ظاہر ہے آپ لوگ پہلے راؤنڈ جیتے ہوئے, اور آج یہاں سے کوئی ایک جیت کر جائے گا $200 آسٹریلین ڈالر یا امریکن آسٹریلین, $200 آسٹریلین ڈالر یہاں سے جیت کر جائے گا. کولز واؤچر, $200 کے کولز واؤچر آپ کو دیے جائے گا. تو اب ہم نے صرف یہ آپ سے پوچھنا ہے کہ سب سے پہلے تو آپ یہ بتائیے کہ کیسا لگا آپ کو آج فائنل کے بعد, کیا تاثرات ہیں آپ کے؟ مدثر صاحب آپ سب سے پہلے آپ سے پوچھتے ہیں, آپ میرے برابر میں بیٹھے ہیں. جی بہت اچھا لگا, اور اس بہانے پڑھنے کا بھی ایک موقع ملا. تو بہرحال وہ پڑھنا اس ایسا کام تو نہیں آیا, لیکن ایک اچھی ایکٹیویٹی اور بہت ہی انفارمیٹیو پروگرام ہے. آئی تھنک اٹس اے ویری ویری گڈ ایفرٹ, اینڈ اس طرح کے پروگرامز ہونے چاہیے. ایبسولوٹلی. تھینک یو ویری مچ مدثر بھائی. علی اسد آپ کیا کہتے ہیں؟ میں یہ کہوں گا کہ بہت اچھا انیشیٹو ہے, اور بہت کچھ سیکھنے کو ملا, کیونکہ بہت سارے سوال ایسے تھے جن کا جواب نہیں پتا تھا, تو نالج میں اضافہ ہوا. اور ایسے انیشیٹوز اور لینے چاہیے اور ہونے چاہیے, تاکہ لوگوں کی معلومات میں بھی اضافہ ہو, اور ایک گیم کا گیم بھی ہو جائے, اور لوگوں کو سیکھنے کو بھی ملے. تو اچھا جیتنے انیشیٹو کو ہے, مزہ آیا. بہت شکریہ, بہت اچھا فیڈ بیک, تھینک یو ویری مچ. اور ڈاکٹر صاحب
سب سے پہلے تو میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ یہ جو سلسلہ آپ نے شروع کیا آج اس کا فائنل تھا اور یہ تکمیل کو پہنچا، ماشاء اللہ، دیٹس ویری گڈ. آنیسٹلی اسپیکنگ میں آج بہت مصروف تھا، میرے پاس یقین کریں میرے پاس ٹائم نہیں تھا. آئی ڈڈ ناٹ ڈو اینی تھنگ کوئی اسٹڈی یا وغیرہ، میرا جتنا ملک ریموٹ نالج تھا اس بیسس پہ. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم ایز اے مسلمان ہمیں پتہ ہونی چاہیے، اور دس از ریئلی اے گڈ آئی اوپنر. جس طرح آپ نے بتا رہے تھے کہ 5% لوگ نماز پڑھتے ہیں اور 700 دفعہ قرآن پاک میں، مطلب اس طرح کی چیزیں جو ہیں یہ ہمیں اگر لوگوں کو بتائیں کہ بھئی دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کتنی دفعہ، تو آئی تھنک اٹ از اے ویری گڈ انیشیٹو. اور اس کو اگر ہم پازیٹیو نوٹ پہ لیں اور اس پہ اوپر تھوڑا سا اگر عمل کریں اور لوگوں کو تھوڑا انیشیٹو دیں تو الحمدللہ it can revive a lot of our knowledge in Islam, and obviously then our action would be also better. جزاک اللہ خیر. اور میں چاہوں گا کہ کم از کم ایک بند میں مدثر بھائی بھی نعت پڑھتے ہیں اور بہت بڑا نام ہے نالمن کا، اور ڈاکٹر ظفر اقبال صاحب بھی نعت پڑھتے ہیں. تو سب سے پہلے مدثر بھائی آپ ایک بند سنا دیجیے، کوئی بھی آپ کی مشہور نعت جو ہے اس کا، محفل کو بابرکت بنا دیجیے. میں سنا دیتا ہوں بالکل. میں قبر اندھیری میں فرمائش آ گئی ہے. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نظائے آقا دیدار عطا کرنا. میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا، امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ. روشن میری تربت کو اے نور خدا کرنا، جب وقت نظائے آقا دیدار عطا کرنا. ماشاءاللہ. جزاک اللہ. ڈاکٹر صاحب تلاش کیوں میں کروں کوئی رہبری کے لیے، ہے ان کا نقش قدم میری بندگی کے لیے. شعر روزہ کے یہ میں قدا مدینہ یہاں کا رنگ عجیب، یہ میں قدا مدینہ یہاں کا رنگ عجیب، کہ جام ہوش بھی لازم ہے بے خودی سبحان اللہ. بہت اچھا شعر ہے. ان کا نقش قدم میری بندگی کے لیے. ماشاءاللہ. کیا کہنے، بہت اچھا ہے بھائی. واہ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ. علی اسد صاحب جی سر. ہے نعت سے کوئی
پڑھنے کا شوق سننے کی حد تک ہے. سننے کی حد تک اور آپ نے سن لیا. خواتین حضرات اب ہم آپ کو ریزلٹس بتاتے ہیں. علی اسد جو ہیں اس وقت تیسری پوزیشن پہ ہیں 70 پوائنٹس لے کے. علی اسد اور سید مدثر مہدی 80 پوائنٹس کے ساتھ دوسری پوزیشن پہ ہیں. اور آج کا یہ پروگرام جنہوں نے جیتا ہے اور $200 کے کالز واچر جنہوں نے حاصل کیے ہیں وہ ہیں ڈاکٹر ظفر اقبال ظفر 100 پوائنٹس کے ساتھ. ویری ویل پلیڈ. تھینک یو ویری مچ. کیا بات. ان امیدوں کے ساتھ کہ آپ تمام حضرات خاص طور پہ آخری آپ نے سیگمنٹ میں جو نعتیں پڑھی اس نے واقعی لہو گرما دیا. اللہ تعالیٰ آپ کے گلے کو اسی طرح پرسوز رکھے انشاءاللہ آمین. دم آخر تک. اور اسی طرح مدحت نبی میں ہمیشہ اپنی زندگی بتا دیں آپ. اللہ تعالیٰ اتنا کرم کرے آپ پہ کہ آپ مشعل راہ بن جائیں لوگوں کے لیے انشاءاللہ. خواتین حضرات انہیں الفاظ کے ساتھ دیجیے اجازت ندیم ندوی کو. اور آج ہمارا یہ دوسرے سیزن کا پہلا فائنل اختتام کو پہنچا. جیتنے والوں کو مبارک اور جو رہ گئے جیتنے سے انشاءاللہ اگلے سیزن میں آپ سے ملاقات ہوگی. اگلے سیزن تک کے لیے اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور میرے تمام مہمانوں کو. زندگی پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.